السلام علیکم. تو آپ میرے بچے دکھانے پہ ہیں، بہت خوبصورت بچی ہے بھائی، دیکھو ماشاء اللہ. بچی کا بھی ذکر کرو، ماشاء اللہ بہت خوبصورت بچی ہے بھائی. تو آپ میرے بچے کا بھی جرپے کرو، دیکھو ان بچے کو، بہت خوبصورت جانور ہے پیا. تو آپ میرا بھی جرپے کروانے ہیں، بس آ کے بچی جمی بھی دو، بہت خوبصورت ہے، جرسی بھی بچی ہے بھائی. بس آئے گا تو آپ نے وزٹ کرواؤں چاہ تو دیکھو ان شکل شبا، دیکھو بہت خوبصورت بچی ہے. بس آئے گا چلو ان وزٹ کرواؤں چاہ ویور کو، بہت خوبصورت بچی ہے بھائی، دیکھو ان وزٹ کرو. تو ماشاء اللہ سارا چینل اچھا لگا تو سبسکرائب کیا کرو، نال لائک کیا کرو. تو آپ یہ خوبصورت جانور دکھیں دے رہے ویسا، تو بہت خوبصورت بچی ہے بھائی، دیکھو ماشاء اللہ بہت اچھی بچی ہے. سارا چینل اچھا لگا تو سبسکرائب کرائے، نال لائک کرائے. تو آپ یہ جانور دکھیں دے رہے ویسا خوبصورت جانور ہے.